अस्सलाम वालेकुम। निशानदेही के साथ मैं हूं वक़ारुल हसन। निशानदेही आज हम करेंगे उस लेवल प्लेइंग फील्ड की जिसके बारे में आजकल बहुत कुछ सुना जा रहा है और हर एक ये कह रहा है कि हमें खेलने के लिए बिल्कुल वो मैदान दिया जाए जिसमें तमाम लोग उतरे हुए हों और तमाम के साथ इंसाफ किया जाए। और ये इंसाफ की बातें सबसे ज़्यादा पहले जो की गई हैं वो बिलावल ज़रदारी की जानिब से हैं, बिलावल भुट्टो ज़रदारी, जिनका कहना है कि लेवल प्लेइंग फील्ड होना चाहिए और उसके लिए तमाम सियासी जमातें जो हैं वो एक तरीके से जब इंतखाबात में उतरें तो उनके लिए किसी तरह का कोई थ्रेट ना हो बल्कि वो बआसानी मैदान में उतरें और जो लोग उनको सेलेक्ट करना चाहें वो उस सिलेक्शन के साथ दोबारा से इख्तिदार में आ सकती हैं। जिसे अवाम सेलेक्ट करेगी वो इख्तिदार में आएंगे और बहुत से लोग जो हैं वो अपोजिशन में भी जाएंगे। लेकिन इसी लेवल प्लेइंग फील्ड की अगर हम बात करते हैं तो जिसका जिक्र किया जा रहा है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने जिसका जिक्र किया है, उसी बारे में आज अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज़ नईमुर रहमान साहब कहते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड जिसका मुतालबा किया जा रहा है क्या कराची शहर में दी गई और कराची शहर में होने वाले जो इंतखाबात थे जो कि एक मुतनाज़ इंतखाब कहा जाता है कि मेयर कराची का जो इंतखाब था उसमें जिस तरीके से काम किया गया और जिस तरीके से मेयर कराची मुंतखब कराए गए, अगर तहरीक इंसाफ के जो उस वक्त के मुंतखब लोग थे और जमात इस्लामी के मुंतखब करदा लोग थे, अगर वो तमाम के तमाम वोट कास्ट करते तो अमीर जमात इस्लामी कराची जो है वो यानी हाफिज़ नईमुर रहमान मेयर कराची मुंतखब हो जाते। लेकिन वही बात कि लेवल प्लेइंग फील्ड का मकसद है क्या आखिर, यानी मेरी बारी आए तो फिर क्या कुछ होना चाहिए और अगर इख्तिदार में हूँ और किसी तरह से मैं चाहता हूँ कि मेरे ही नुमाइंदे ऊपर आए इंतखाबात में जीतने के बाद, तो फिर मेरा जो तरीक़ाकार है या स्ट्रेटजी है वो बिल्कुल चेंज हो जाती है। उसकी क्या वजूहात हैं? साथ ही साथ 332 रुपये पर जाने वाला जो पेट्रोल है उसने इस वक्त आवाम को एक तरफ से जो सियासी जमातें हैं उनकी तरफ से भी और जो इंतखाबात हैं और ये जो तमाम मामलात हैं उन तमाम तरफों से बेगाना कर दिया है, क्योंकि इस वक्त लोगों की एक ही ख्वाहिश है कि वो किसी तरीके से अपनी ज़िंदगी को बेहतर तरीके से गुजार सकें और अपनी ज़िंदगी को सर्वाइव कर सकें। सर्वाइवल के मामलात आ चुके हैं जहाँ पर एक तरह से बढ़ती हुई पेट्रोल है और महंगाई है और दूसरी तरफ एक आम आदमी जिसको मिलने वाली तनख्वाह उसका मुकाबला नहीं कर पा रही है। और इस महंगाई की जो एक तरह से आग थी उसके ऊपर जो पेट्रोल ने छिड़काव किया उसमें मज़ीद शिद्दत आ गई और महंगाई बढ़ते हुए उस जगह पर पहुंच गई है कि एक आम आदमी उस महंगाई में झुलस चुका है और उसको अगर बचाना है, रेस्क्यू करना है, तो एक आम आदमी के मसले को देखना होगा। क्या एक आम आदमी अगर 500 रुपये का भी आप पेट्रोल कर देते हैं, उसकी तनख्वाह अगर लाख रुपए से ऊपर या 1.5 लाख रुपए कम से कम आप रखते हैं, तब तो जाके कुछ कह सकते हैं कि हाँ चलें ठीक है मामलात आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन एक आम आदमी अगर उसकी 25-30 हज़ार रुपये तनख्वाह है तो वो किस तरीके से 300, 350, 325 का पेट्रोल अफोर्ड कर पाएगा? उसके साथ बढ़ती हुई बिजली की कीमतें और दीगर मामलात हैं। लेकिन ये सारी चीज़ें अब ऐसी हैं जिसके बारे में बारहा कहा जा चुका है। निगरां वज़ीर आज़म जो हैं उनसे भी कहा गया, गुजारिशात की गई और उम्मीद की जा रही थी कि शायद के कुछ मामलात बेहतर हों, लेकिन वो भी इस वक्त कुछ वाज़ेह नज़र नहीं आ रहे। दूसरी जानिब शहबाज शरीफ साहब जिन्होंने अनाउंस किया था कि 21 अक्टूबर को मियां नवाज शरीफ जो है वो वतन वापस आएंगे, मरियम नवाज साहिबा ने भी ये बात कही थी, लेकिन आज ही हम देखते हैं कि शहबाज शरीफ वापस एक दिन के क़याम के बाद लंदन रवाना हुए हैं। क्या वजह है कि उल्टे कदमों उन्हें वापस लंदन जाना पड़ गया है? मरियम नवाज भी इसी तरीके से जुमेरात को वहाँ पहुँचेंगे और जुम्मे को एक अहम बैठक जो है नून लीग की होने वाली है। क्या उसमें डिस्कस होगा? क्या काजी साहब के बारे में बात होगी कि अब जो काजी आए हैं वो भी इंसाफ करते हुए कहीं कोई मामलात आगे की तरफ बढ़ते हैं, या उनको पाकिस्तान आने के बाद जेल में जाना पड़ेगा, या फिर वो कोई जलसा करने में कामयाब होंगे मीनार पाकिस्तान पे, जैसे कि प्लान किया जा रहा है कि पहले वो मीनार पाकिस्तान पे जलसा करेंगे और उसके बाद फिर वो जेल में भी जाने को तैयार हैं। लेकिन होगा क्या? ये तमाम चीज़ें स्ट्रेटजी बनाने के लिए इस वक्त क़यादत दोबारा से लंदन में सर जोड़ कर बैठ गई है और क्या कुछ थ्रेड्स सामने आए हैं इस बारे में भी हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है रज़ाक बाजवा साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं। बाजवा साहब बेहद शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। थैंक यू वकार साहब। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सरदार बाबर अब्बासी साहब, सीनियर सियासी रहनुमा सदर पाक डिफेंस कौमी मूवमेंट, हमारे साथ मौजूद हैं। जनाब बेहद शुक्रिया आपका सरदार साहब। बाजवा साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। इस वक्त लेवल प्लेइंग फील्ड यानी कि एक लेवल तो कहते हैं हमवार को और
پلینگ فیلڈ کا مطلب یعنی کہ ایک ایسے کھیلنے کی جگہ یا میدان چاہیے. یہ کہیں ایسے معاملات تو نہیں کہ یہ کہا تو بلاول بھٹو زرداری نے اپنے لیے ہیں اس دفعہ, لیکن میئر کے انتخابات جب ہو رہے تھے تو یہ بات دائیں بائیں کیوں ہو گئی؟ بہت شکریہ وقار صاحب, میں آپ کا مشکور. دیکھیں جی, جب میئر کراچی کا الیکشن تھا, کچھ ہی ماہ ہوئے ہیں ابھی اس کو, اس میں دیکھیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو سب سے زیادہ سیٹیں ملی ہیں, اور جو ہماری جماعت اسلامی ہیں ان کو وہ سیکنڈ پوزیشن پر آئی ہیں, اور تھرڈ پوزیشن پر آئی ہیں تحریک انصاف. اور تینوں پارٹیوں کا الیکشن تھا, ایم کیو ایم نے بائیکاٹ کیا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں کہ جس پارٹی نے سب سے اگر پاکستان پیپلز پارٹی کو کراچی کی عوام نے مینڈیٹ دیا ہے, اسی کی وجہ سے ہمارا میئر بنا. اور جماعت اسلامی کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں اور پی ٹی آئی کو مل کر کے اگر کھیلنے دیا جاتا یا لڑنے دیا جاتا یا جیتنے دیا جاتا, وہ جیت جاتے, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ جیت سکتے تھے. لیکن اس میں ہمارا کیا قصور ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کا کیا قصور ہے؟ اس وقت لیول پلینگ فیلڈ کوئی ایسی چیز آپ کو نظر نہیں آئی ان کے ساتھ جو ہے وہ انصاف ہوا؟ میں اس بات کو تو ذکر ہی نہیں کر, میں تو جو گراؤنڈ پہ تھا. دیکھیں, اگر جماعت اسلامی کے جو میئر کے امیدوار تھے حافظ صاحب, ان کو اتنا کانفیڈنس تھا اس جماعت پر جس نے نہ پاکستان کے ساتھ وفا کی, نہ کراچی کے ساتھ وفا کی, نہ اپنے ہی کارکنان کے ساتھ. مجھے میں کن کا ذکر کر رہے ہیں میں تحریک انصاف کا. دیکھو, انہوں نے اپنے کارکنوں کے ساتھ بھی وفا نہیں کی, 25 سال اپنے کارکنوں کو استعمال کیا, اور لا کر آخری موقع پر جب وہ بوڑھے ہو گئے, جب ان کی داڑیاں وائٹ ہو گئیں, تو انہیں لا کر فوج کے ساتھ لڑوا دیا. تو یہ ان سے توقع رکھتی تھی جماعت اسلامی کہ وہ ہم سے وفا کریں گے. تو اگر ان کے لوگوں کو اس طرح پکڑا نہ جا رہا ہوتا جس طریقے سے پکڑا گیا, مجھے بتا دیں کراچی میں کون سا ناظم جیل میں ہے, کون سا نائب ناظم جیل میں ہے, وہ لوگ آ نہیں سکے, ووٹ کاسٹ نہیں کر پائے, بہت سارے معاملات جو ہیں وہ ہم سب نے دیکھے. نہیں ہے, معاملہ یہی ہے جو انہوں نے پورے پاکستان کے ساتھ کھلواڑ کیا. تحریک انصاف نے وہی کھلواڑ جماعت اسلامی کے ساتھ کیا, وہی کھلواڑ انہوں نے کراچی کی عوام کے ساتھ. اچھا, اب جو وہ یہ ایک اور اسٹیٹمنٹ بھی آیا تھا کہ جس طرح ہم کراچی کی سیٹیں جیتے ہیں اسی طریقے سے ہم پورے پاکستان میں سیٹیں جیتیں گے. تو کیا لیول پلینگ فیلڈ جو ہے کس ٹائپ کی چاہیے پھر؟ دیکھیں, الحمدللہ ہم نے کراچی میں, ہم نے یہ نہیں کہا کہ ہم نے پورا کراچی جیتا ہے. ہمیں کراچی میں جو نمبر گیم تھی اس میں ہم سب سے آگے ہیں الحمدللہ. ہمیں سب سے زیادہ سیٹیں ملی ہیں, ہمیں 100 سے زیادہ ملی ہیں, اور جماعت اسلامی کو 84 کے قریب ملی ہے. جو تحریک انصاف تھی اس کو میرا خیال کوئی اس سے بھی کم ملی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے ایسا کوئی دعویٰ نہیں کیا. اچھا چلیں, اب مجھے یہ بتا دیں لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب آپ کیا سمجھتے ہیں, یا پاکستان پیپلز پارٹی کیا سمجھتی ہے؟ نہیں دیکھیں جی, میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایک بلاول صاحب کے لفظ کو اگر کوئی ایشو بنا رہے ہیں, یہ نہیں ایشو نہیں, بات یہ ہے نا کہ سر یہ ہے کیا مقصد کیا ہے؟ ہم اپنی خدمت پہ یقین رکھتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی ہم واحد جماعت اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی ہے پاکستان میں جو الیکشن کا مطلب. تحریک انصاف جو کہہ رہی تھی الیکشن دو, وہ جو ضمنی لڑنے جا رہی تھی, جو کہتا تھا میں کلہ ہی کافی ہوں, جو کہتا تھا میں ساری سیٹوں پہ اکیلا ہی لڑوں گا, میں 450 سیٹوں پہ اکیلا لڑوں گا, اکیلے لڑ کے سب سے جیت کے خود ہی وزیر اعظم بن جاؤں گا. دیکھیں, ان کی طرف سے کوئی مطالبہ نہیں آ رہا نئے الیکشن. اگر الیکشن پاکستان میں نئے الیکشن کا اور وقت پر الیکشن کا مطالبہ آ رہا ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی کر رہی ہے اور بلاول بھٹو صاحب کر رہے ہیں, اور ہم سب ورکر کر رہے ہیں. ہم پارٹی تو لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب یہ ہے کہ سب سیاسی جماعتوں کو یکساں مواقع جو ہے وہ دیے جائیں. ٹھیک ہے. اچھا سردار صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں سر, ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ شہباز شریف جو ہیں وطن واپس آئے تھے لیکن اچانک الٹے قدموں انہیں واپس جانا پڑ گیا. سر کیا کچھ پیغام جو ہے چینج تو نہیں ہونے والا؟ دیکھیں, اس ملک میں پیغام فوراً بحال بھی ہو جاتے ہیں اور فوراً چینج بھی ہو جاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ظاہری بات ہے کہ اس وقت ملک جس بحران میں ہے, جو ملک میں اس وقت پیٹرول آپ نے خود ہی کہہ دیا 332 ہے, کچھ دنوں بعد میرے خیال میں اس سے بھی اوپر جانے والا ہے. تو یہ پھر کس طرح سے عوام کے پاس جائیں گے؟ ظاہری بات ہے ان کو اس کے لیے کچھ سوچنا ہوگا. پھر کچھ کیس بھی کھل گئے. دیکھیں, قاضی صاحب ماشاءاللہ بڑے اچھے اور بہت ہی منجے ہوئے ایک جج ہیں, اور ہمیں ان سے بڑی امید بھی ہے, اور یقیناً بات ہے کہ امید ہے کہ ان کے آنے سے سپریم کورٹ کا ماحول ایسا ہوا کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ اب شاید جو 22 کروڑ عوام کو
بتی کے پیچھے لگایا جاتا تھا، شاید اب نہ لگایا جائے، لیکن دیگر کیسز اب کھلنا شروع ہو گیا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان کے پاس ٹائم تھوڑا ہے، لیکن قاضی صاحب کو چاہیے کہ اس ٹائم میں ایگزیکٹ فیصلے ہوں. جو صحیح مجرم ہے اس کو، مجرم کوئی بھی ہو، کسی پارٹی کا بھی ہو، اس کو نہ بخشا جائے، اس کو باقاعدہ پکڑا جائے، وہ اپنا حساب دے، احتساب کروائیں، سیاست میں آئیں. دیکھیں آپ نے جو بات باجوہ صاحب سے کی تھی، ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ ہم یہ چیز کہنے چاہتے ہیں یا کہتے ہیں لوگ زور دے کے، جو لوگ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ یہ سارے سیاستدان جو ہے نا آئیں، بیٹھیں، اپنے اپنے کیس بھی فیس کریں اور ان کو کچھ جرمانے کریں اور معافی کی گنجائش ڈالیں، لیکن اس کے بعد الیکشن کروانے کے بعد اگر کوئی بھی پارٹی جیتی ہے لیکن دیانتداری سے الیکشن ہو. اگر اس ملک کو ہم نے آگے لے چلنا ہے تو اب وہ وقت آ گیا کہ دیانتداری کے الیکشن ہو. پھر الیکشن میں جو لوگ الیکشن لڑتے ہیں، چاہے اپوزیشن ہو چاہے حکومت ہو، میں سمجھتا ہوں جس طرح ہم ججوں پہ یا جنرلوں پہ یا دوسروں پہ لگاتے ہیں کہ 2 سال تک جو ہے نا یہ سیاست میں نہیں آئیں گے، ان کے اوپر یہ جو لگنا چاہیے کہ 2 سال تک یہ پاکستان نہ چھوڑ سکے، نہ کوئی وزیر نہ کوئی وزیر اعظم. پھر جا کر میں آپ کو بتاؤں، بہتر یہ نہیں کہ اگر بیمار ہو تو پاکستان کے اسپتالوں میں علاج کرائیں. میں وہی کہہ رہا ہوں، آپ اگر اپنے بچوں کو پڑھائیں گے یہ سزا ہو جائے گی. ابھی میں پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا، آپ کے پروگرام میں بھی کہہ دیتا ہوں کہ مجھے تو یہ دکھ ہے کہ جب حکومت پاکستان میں، ریاض دبئی میں اور لندن میں، یہ تو ہمیں بالکل نہیں سمجھ آتی، نہ ہضم ہوتا ہے. لیکن اس کی بات جس طرح آپ نے کہا کہ جب 2 سال کے لیے ایک دیکھیں قانون بننا چاہیے، وزیر ہو، مشیر ہو یا وزیر اعظم ہو یا صدر ہو، وہ 2 سال تک اپنے ملک میں موجود رہے. اگر اس کے اوپر کرپشن ہے تو وہ پکڑا جائے گا. وہ تاکہ یہ نہ ہو کہ وہ وزیر اعظم کی سیٹ سے اترا اور ادھر جہاز کھڑا ہے کہ وہ لندن چلا گیا، دبئی چلا گیا، سعودی عرب چلا گیا، کہیں اور چلا گیا. یہ اس ملک سے چیزیں دیکھیں، مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ ان کو عوام نظر نہیں آ رہی ہے، ان کو پاکستان نظر نہیں آ رہا کہ پاکستان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. اور ہمیں بس ایک ہی چیز ملی ہوئی ہے، روزانہ بیٹھ کر جو ہے نا بس وہ اس طرح کر دیں اس طرح کر دیں. اور جب تک آنیسٹلی یہ کوئی کسی کو قبول نہیں کریں گے تو یہ بحران اس ملک میں آئے گا. تو میں پھر سمجھتا ہوں کہ پھر آخری آپشن کی طرف ہی عوام دیکھنا شروع کر دیں گے. آپشن کے مطلب یعنی کہ وہ چیز جو اس وقت بظاہر نظر نہیں آ رہی ہے لیکن منڈلا رہی ہے، لیکن منڈلا رہی ہے. یہ یاد رکھیں کہ وہ سر کے اوپر ایک سر کے اوپر مکھی منڈلاتی ہے، وہ منڈلا رہی ہے، وہ منڈلانا شروع ہو چکی ہے. طاہر رضوی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، تجزیہ کار ہیں. طاہر صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے قیمتی وقت دیا. جی طاہر صاحب آواز آ رہی ہے؟ جی وقار صاحب آ رہی ہے، آواز آ رہی ہے. اچھا، یہ ابھی ہم یہ بات ہی سمیٹ رہے ہیں کہ سر یہ لیول پلینگ فیلڈ کا ایک بار بار مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے. سر یہ آخر ہے کیا لیول پلینگ فیلڈ اور عوام کو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ سر دیکھیں، یہ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے نا، یہ وہ ہے من تورا حاجی بگویم تمہارا حاجی بگو، بس میں آپ کو بچاؤں گا آپ مجھے بچائیے گا. اس کا نام ہے پاکستان میں لیول پلینگ فیلڈ. مسئلہ یہ اس سے عوام کو کچھ بھی نہیں ملنا. عوام بیچاری کو 75 سال سے جو ہے وہ صرف انتظار کی گھڑیاں مل رہی ہیں، اور یہ انتظار کی گھڑیاں مجھے لگ رہا ہے کہ ختم ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. جس طرح کے حالات ہیں، جس طرح کے مطلب ہمارے ارباب اختیار کے جو ایٹیٹیوڈ ہے، اس حساب سے کچھ بھی نظر آ. ابھی میرے برادر کہہ رہے تھے کہ جی 2 سال کی پابندی لگا دیں باہر جانے پہ. میں تو کہتا ہوں بھائی، وہ آدمی جس کا باہر کوئی فلیٹ ہو، وہ آدمی جس کا باہر کوئی کاروبار ہو، اور وہ آدمی جس کا کوئی 1 روپیہ بھی باہر ہے یا اس کا فلیٹ ہے یا اس کی کوئی چیز ہے، اس کو تو حق ہی نہیں بنتا کہ پاکستان میں وہ جو ہے وہ حکومت کرے یا وزیر بنے یا مشیر بنے. کیونکہ ظاہر ہے وہ مشیر اور وزیر بنتا ہے تو پھر وہ باہر میں پراپرٹیاں بناتا ہے. جب پراپرٹیاں بناتا ہے تو وہ باہر جاتا ہے. اس بات تو جو پاکستان کا رہنے والا ہے، جس کے پاس پاکستان کا پاسپورٹ ہے، جس کے پاس پاکستان کی سرزمین پہ چاہے جھوپڑی ہے، چاہے بنگلہ ہے، چاہے فارم ہاؤس ہے، چاہے 10,000 گز کا بنگلہ ہے، اس کا حق ہے کہ وہ پاکستان میں وزیر بھی بنے، وزیر اعظم بھی بنے، اور وہ عہدوں پہ بھی رہے. اس طرح کے لوگ جنہوں نے اپنے ٹھکانے باہر بنائے ہوئے، ان کو تو حق ہی نہیں بنتا کہ ان کو دیا جائے اس قسم کا کوئی حق. بالکل سر، بلکہ ابھی ہم یہی بات کرتے ہیں کہ ان کے لیے سب سے بڑی اور بھیانک سزا یہ ہو سکتی ہے کہ آپ کا علاج بھی پاکستان میں ہوگا، آپ کے بچے گورنمنٹ اسکول میں پڑھیں گے، اور جس طریقے سے ایک عام آدمی شہری زندگی گزارتا ہے اس طرح سے آپ بھی گزاریں گے. تو سر یہ تو ان کے لیے ایک سزا ہو جائے گی. بالکل، وہ کہاں رہیں گے یہاں پہ. سر دیکھیں یہ سزا ملنی چاہیے، یہ سزا ملنی چاہیے. کیونکہ دیکھیں جب باہر پڑھتے ہیں، باہر کے خرچے ہوتے ہیں، باہر رہنا کوئی آسان کام ہے. اب اس وقت پاکستان میں جب رہنا مشکل ہو گیا تو باہر جب ڈالروں میں پیمنٹ کریں گے، پاؤنڈ میں پیمنٹ کریں گے، بچوں کی فیسیں، علاج، معالجے تو کہاں سے نکالا جائے گا. میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ پاکستان میں ابھی ایسے لوگ ہیں کہ جن کو وزیر اعظم، صدر، مشیر بنایا جائے، وہ خود اتنے صاحب حیثیت ہیں کہ وہ پاکستان کی خدمت بھی کریں گے،
पाकिस्तान में वो करप्शन भी नहीं करेंगे, वो मुखलिस तरीके से पाकिस्तान के लिए कोशिश करेंगे, लेकिन उन लोगों को तो आगे आने ही नहीं दिया जाता ना। उन लोगों को आगे आने दिया जाए। आज भी पाकिस्तान में ऐसे लोग हैं जो 1 रुपया तनख्वाह नहीं लेंगे वजारत की और पूरे खुलूस और पूरे दिल से काम करेंगे, लेकिन बात ये, जब वो काम करना शुरू करेंगे अशराफिया उन्हें काम करने देगी? जो यहाँ तो सब दादागिरी है ना सर, जो दादागिरी के आगे वो खड़े होंगे और वो कोई दीवार बनने की कोशिश करेंगे या कोई रेजिस्ट करेंगे तो उनको हटा दिया जाएगा। तो बेसिकली सबसे पहले तो हमें अपने मुल्क में दादागिरी और जो एक डिक्टेटरशिप वाली हमारी ज़हनियत है, मेरी भी है, मैं भी अपने ज़ात के अंदर एक डिक्टेटर हूँ। हर आदमी अपनी ज़ात में एक डिक्टेटर है। तो जो बड़े लोग हैं वो अगर थोड़ी सी अपनी ज़हनियत को साफ करके और थोड़ा सा अपने आप को क्लियर करके सोचें कि भाई यार 10 साल सिर्फ पाकिस्तान के, हमने ले लिया बहुत कुछ पाकिस्तान से, और ये बड़े बड़े सियासतदान जो माशाल्लाह 70 के हैं, 72 के हैं, 65 के हैं, 60 के हैं, अल्लाह मियां इन्हें और हयात दे, इनका हमारे सर पे रहे, मगर जब इनके जहनों में ईमानदारी हो, इनके दिलों में पाकिस्तान का खुलूस हो, इनके दिलों में अवाम की मोहब्बत हो, तो ये जरूर हमारे सर पे रहे, हमारे पास हुकूमत करें। ठीक है, अच्छा, कि ये तो देखें। हाँ सर, मैं ये भी जानना चाह रहा हूँ, अभी जो सबसे ताज़ा खबर है वो यही है कि शहबाज शरीफ जो है दोबारा लंदन चले गए हैं और मरियम नवाज भी जा रही हैं जुमे को, वहाँ पे कोई मीटिंग भी हो रही है। 21 अक्टूबर को आने का हो रहा था, कोई थ्रेड मिला है या कोई और प्लान सेट हो रहा है? क्या वजह लग रही है आपको सर? सर ये सारा कुछ तय तमाम है। कोई प्लान 23 कहता है इसको कोई प्लान 24 कहता है, लेकिन ये सब तो सामने लिखा हुआ नजर आ रहा है। तो वो आ जाएंगे। हाँ, एक चीज अभी जो थोड़ी सी अभी ट्विस्टिंग हुई है, वो ट्विस्टिंग ये हुई है कि नैब की जो तरमीम हुई है, नैब की तरमीम के बाद थोड़ा सा थ्रेट है कि जी अगर आए एक प्रेशर पड़ जाए, और देखिए सर पे तलवार तो लटकी हुई होती है ना। लेट सपोज के सामने आपको पता चले कि यार एक आपका केस चल रहा है और वो केस रिवर्स हो गया है, तो वो एक लटकता खंजर या एक तलवार तो है, उस तलवार की वजह से कुछ आगे पीछे हो जाए तो मैं नहीं कह सकता। बाकी हर चीज बाकायदा उनके लिए सेट की जा रही है, उनके लिए तमाम चीजें हुई। और अभी हमारे चीफ जस्टिस साहब ने जाहिर अभी हलफ लिया है, तो 2-4 दिन में पता चलेगा कि मामला बिल्कुल सही है। सर वापस आएंगे तो इंशाल्लाह इसको मजीद कंटिन्यू भी करेंगे और खास तौर पे बात करेंगे कि आम आदमी जो है इस महंगाई के दौर में कैसे गुजारा करेगा, निगरान हुकूमत का क्या किरदार है। एक छोटा सा ब्रेक है, हमारे साथ रहिएगा, वापस आते हैं, कंटिन्यू करेंगे।